بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، اگر آپ بھی متحدہ عرب امارات میں موجود ہیں اور آپ کا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ نیو مشرق میں ہے، اور آپ اپنے اس نیو مشرق اپلیکیشن کی مدد سے اپنے کسی بھی دوست کو پیسے سینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو آج کی اس سمپل سی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح سے نیو مشرق اپلیکیشن جو ہے اس کی مدد سے اپنے کسی بھی دوست کے بینک اکاؤنٹ میں یو اے کے اندر رہتے ہوئے کیسے پیسے سینڈ کر سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل لیول پر نہیں، نیشنل لیول کی یہ بات ہو رہی ہے۔ سمپلی آپ نے کیا کرنا ہے، نیو مشرق کی جو اپلیکیشن ہے اس کو اوپن کرنا ہے۔ ہمارے سامنے اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر ہمیں نیچے کی طرف آپشن شو کرتا ہے جی پے کا، آپ نے اس پے کے آپشن پر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی اس پے کے آپشن پر کلک کرتے ہیں تو ٹاپ پہ ہمیں آپشن شو کرتے ہیں جی سینڈ منی، آپ نے اس والے آپشن پر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی کلک کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپشن شو کرتے ہیں آپ کے اس والے اکاؤنٹ سے اس والے اکاؤنٹ میں اتنی اماؤنٹ جائے گی۔ اب یہ ٹاپ پہ ہمارا اکاؤنٹ ہے، نیچے آپ نے کیا کرنا ہے، وہ اکاؤنٹ سلیکٹ کرنا ہے جس کو آپ نے پیسے سینڈ کرنے ہیں۔ سمپلی آپ نے کیا کرنا ہے، جو سیکنڈ نمبر ٹرانسفرنگ ٹو سلیکٹ بینیفیشری، آپ نے اس والے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کر دیتے ہیں تو یہاں پر آپ کو ڈفرنٹ جو آپ نے اپنے جو بینیفیشریز کریٹ کیے ہوں گے، بنائے ہوں گے، لائک آپ کا کوئی بھائی ہوگا یا کوئی فیملی ممبر ہوگا، جو دوست ہوگا، وہ یہاں پر آپ کو شو کر رہا ہے آپ نے کسی ایک کو یہاں سے سلیکٹ کر لینا ہے۔ مان لیجئے میں جس کو میں نے پیسے سینڈ کرنے ہیں وہ اس کو میں یہاں پر سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ جیسے ہی آپ بھی سلیکٹ کر لیتے ہیں اور تو یہاں پر ہمیں شو کرتا ہے کہ آپ نے اس بندے کو کتنی اماؤنٹ سینڈ کرنی ہے۔ تو ہم یہاں پر مان لیجئے کوئی ایک آئیڈیا ہم لگا لیتے ہیں، یہاں پر ہم 200 لگا لیتے ہیں کہ بھی ہم اس بندے کو 200 جو درہم ہے وہ سینڈ کرنے والے ہیں۔ تو یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں ٹاپ پہ ہمارا اکاؤنٹ ہے، سیکنڈ نمبر پر وہ والا اکاؤنٹ ہے جس کو ہم نے پیسے سینڈ کرنے ہیں، تھرڈ نمبر پر وہ اکاؤنٹ جو اماؤنٹ ہے وہ ہم نے سلیکٹ کی ہے کہ بھی ہم نے اتنی اماؤنٹ اس بندے کو سینڈ کرنی ہے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں، اگر آپ کو یہاں پر کوئی بھی اکاؤنٹ شو نہیں کرے، لائک یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھئی یہ لوڈنگ جیسے ہی کمپلیٹ ہو جاتی ہے، یہاں پر اگر آپ کو کوئی بھی اکاؤنٹ شو نہ کرے، بینیفیشری کوئی بھی شو نہ کرے، تو آپ کو بینیفیشری بنانی پڑے گی۔ لیکن آپ نے کس طرح سے بنانی ہے یہ میں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا۔ پھر اس کے بعد آپ نے نیچے کی طرف آ جانا ہے، یہاں پر ہمیں شو کرتے ہیں ریویو ٹرانسفر، آپ نے اس والے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی کلک کر دیں گے تو یہاں پر آپ کی ساری ڈیٹیل آ جائے گی کہ بھائی آپ اتنی اماؤنٹ اس بندے کے اکاؤنٹ میں سینڈ کر رہے ہیں۔ تو بھائی اوکے، آپ نے کیا کرنا ہے، کمپلیٹ ٹرانسفر کے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کمپلیٹ ٹرانسفر کے آپشن پر کلک کر دیتے ہیں تو یہاں پر شو کرتا ہے کہ بھائی آپ کی جو ٹرانسفر ہے وہ سکسیسفلی ہو چکی ہے۔ آپ کیا کر سکتے ہیں، با آسانی اپنے بھی کسی دوست کو، بھائی کو، نیو مشرق اپلیکیشن کی مدد سے کسی دوسرے کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر پیسے کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا، اگر آپ کو بینیفیشری نہیں بنانی آ رہی ہے تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم۔